दोस्तों 1971 में इंडिया ने पाकिस्तान से जंग की और पाकिस्तान को दो हिस्सों में टुकड़े टुकड़े कर दिया। By now, General Niazi cannot hide the humiliation. It's not surprising that the 24,000 Pakistani prisoners of war एक नया मुल्क बांग्लादेश बनाया। आज हम डिस्कस करेंगे कि क्या बांग्लादेश बनने का अमल रोका जा सकता था? क्या इंडिया की वजह से ही सिर्फ बांग्लादेश बना? बांग्लादेश बनने में मार्शल लॉ हुक्मरान पाकिस्तान के जो थे उनकी गलती थी? क्या सियासतदानों की गलती थी? बंगालियों के साथ पाकिस्तान के शुरू से ही क्या सलूक किया जाता रहा कि उन्होंने एक अलग मुल्क हासिल करने का मुतालबा किया? दोस्तों 1958 से 1969 अयूब खान मार्शल लॉ हुक्मरान थे पाकिस्तान में। 11 साल के बाद मुल्क में इंतखाबात हुए। 1970 दिसंबर 1970 में आम इंतखाबात का ऐलान हुआ। ये पहला पाकिस्तान का ऐसा इलेक्शन था 1947 से अब तक कि जिसमें सब लोग पार्टिसिपेट कर सकते थे, हर बंदा वोट दे सकता था जिसकी उम्र 18 से ऊपर है। अब हुआ इस तरह कि दिसंबर में जब इलेक्शन हुए तो पाकिस्तान उस वक्त दो हिस्सों में तकसीम होता था। एक होता था मशरकी पाकिस्तान, एक होता था मगरबी पाकिस्तान। मशरकी पाकिस्तान जो कि आजकल बांग्लादेश बन चुका है, उसमें एक बहुत बड़ी पार्टी थी जिसका नाम था अवामी लीग। अवामी लीग के हुक्मरान थे शेख मुजीबुर रहमान। আমার ছেলেদের গুলি করে হত্যা করা হয়েছে 1969 आंदोलन। शेख मुजीबुर रहमान ने ये कहा हुआ था कि अगर हम इलेक्शन जीत गए तो हम क्या करेंगे, ईस्ट पाकिस्तान की करेंसी एक अलग तरह की बनाने की कोशिश करेंगे, ईस्ट पाकिस्तान की फौज को एक अलग बनाने की कोशिश करेंगे और ईस्ट पाकिस्तान की जो कमाई होगी, जो बाहर एक्सपोर्ट करके डॉलर कमाए जाते हैं, वो उसकी अलग होगी और इसकी अलग होगी। दूसरी तरफ जो मगरबी पाकिस्तान था, जुल्फकार अली भुट्टो थे और यहाँ पे मकबूल लीडर थे, उनकी पार्टी थी पीपल्स पार्टी। देखिए टोटल 300 सीट्स थी। 300 में से 160 सीट्स, 150 से भी ऊपर, आधी से भी ज्यादा सीटें शेख मुजीबुर रहमान की पार्टी ने जीत ली और जुल्फकार अली भुट्टो की पार्टी ने सिर्फ 81 सीट्स जीती। 160 सीट्स शेख मुजीबुर रहमान ने, 81 सीट्स जुल्फकार अली भुट्टो ने। होना तो यही चाहिए था कि शेख मुजीबुर रहमान को कहते भाई ठीक है तुम हुक्मरानी करो, लेकिन हमारे उस वक्त में मार्शल लॉ ही एक किस्म का लगा हुआ था। याह्या खान हुक्मरान थे, क्योंकि अयूब खान ने जाते हुए हुक्मरानी जो है वो किसी इलेक्शन के जरिए नहीं सौंपी, एक और मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर लगवा दिया, जनरल याह्या खान। याह्या खान का कहना था कि जी शेख मुजीबुर रहमान पाकिस्तान का गद्दार है, ये पाकिस्तान को दो हिस्सों में तकसीम करेगा, हम नहीं चाहते कि इसको हम हुकूमत दे दें, हालांकि ये जीत भी गया है। इसकी बुनियाद पर मार्च 1971, 3 महीने के बाद इलेक्शन के, ऑपरेशन सर्च लाइट शुरू किया गया बंगाल के खिलाफ, ईस्ट पाकिस्तान के खिलाफ, बंगालियों के खिलाफ। अब हुआ इस तरह के, देखें ढाका में जो यूनिवर्सिटी है वहां से तलबा का एहतजाज शुरू हुआ था। यहाँ से हुक्मरानों ने कहा, याह्या खान ने जनरल न्याजी को, उनको हेड मुकर्रर किया इस ऑपरेशन का और कहा कि जो मर्जी हो जाए, पावर यूज करनी है, गोलियां चलाओ, कत्ल गारत करो, लेकिन ये जो एहतजाज हो रहा है इसको रोकना है। वही सोच मार्शल लॉ वाली, फौजियों की सोच के डंडा लगाना है भाई आपने, फिर ही काम चलेगा। हुआ इस तरह के यहाँ से इंडिया ने फिर उन ईस्ट पाकिस्तान बंगालियों की हेल्प करना शुरू किया। और उनको ट्रेनिंग दी वहां के लोगों को, इसको कहते हैं मुक्ति वाहिनी की तंजीम। उन्होंने उनको ट्रेनिंग देना शुरू की और वहां से बंगालियों ने जो है गुरीला वार शुरू की, छुप के वार करना शुरू किया पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ, और पाकिस्तान आर्मी उनको लड़ाई कर रही है। पाकिस्तान की आर्मी ने कहते हैं कि बहुत सारे बंगालियों को कत्ल किया, उनके रेप भी हुए हैं, ये भी बातें सामने आई हैं। आखिरकार और मजीद एहतजाज शुरू होता गया। ये लड़ाई इतनी बड़ी कि 15 दिसंबर 1971 को हमारे जुल्फकार अली भुट्टो ने यूनाइटेड नेशन में जाकर ये कहा, उस वक्त के वो वजीर खारजा के तौर पर भी काम कर रहे थे, वहां पर उन्होंने ये कहा कि ये इंडिया मुदाखलत कर रहा है, इसको रोका जाए। वहां की यूनाइटेड नेशन ने कहा कि आप इस तरह करें कि जंग बंदी करें, जंग खत्म करें, ठीक है, और इस तरह होगा कि उसके बाद एक नया मुल्क बांग्लादेश हम बना देते हैं। जुल्फकार अली भुट्टो की आप ये तकरीर अभी देखेंगे। I will not be a party to it. We will fight. We will go back and fight. You can take your security council. Here you are. I'm going. कि जिसमें उन्होंने पेपर फाड़ दिए वहां पे सिक्योरिटी काउंसिल में, यूनाइटेड नेशन में, कहा कि हम अपने मुल्क का कोई हिस्सा यहाँ पे देना नहीं चाहेंगे, मेरा मुल्क एक मुश्किल मराहिल में है और मैं यहाँ पे टाइम वेस्ट कर रहा हूँ। इसके बाद 15 दिसंबर को उन्होंने ये सफे फाड़े और उन्होंने कहा नहीं, मुझे ये नहीं मंजूर, हम आखिरी सांस तक लड़ाई करेंगे। और वह इस तरह के अगले ही दिन 16 दिसंबर 1971 को जो जनरल न्याजी कहते होते थे कि भाई हम आखिरी सांस तक लड़ाई करेंगे, वही जनरल न्याजी ने सरेंडर कर दिया। 90,000 कैदी पाकिस्तानी इंडिया के पास सरेंडर हो गए। The grass in the final token of surrender. I asked the Pakistani Chief of Staff, Brigadier Baghir Siddiqui, what he'd felt about the ceremony.
It's all right. Part of the game, I suppose. یہ بہت ہی بڑا شرمناک مرحلہ تھا پاکستانیوں کے لیے جو کہ بہت زیادہ فیل کیا گیا. نصیر ترابی کو جب پتہ لگا, ایک شاعر تھے, کہ یہ واقعہ ہو گیا ہے, تو انہوں نے ایک غزل کہی جو بڑی مشہور ہے. وہ ہم سفر تھا مگر اس سے ہم نوائی نہ تھی, کہ دھوپ چھاؤں کا عالم رہا جدائی نہ تھی. عداوتیں تھیں تغافل تھا رنجشیں تھیں مگر بچھڑنے والے میں سب کچھ تھا بے وفائی نہ تھی. دوستو یہ واقعہ بہت ہی زیادہ غمزدہ تھا, کیونکہ پاکستان کی جو آج کی اس وقت کی جو ایسٹ پاکستان کی جو پاپولیشن تھی, یعنی آج کل کا جو پاکستان ہے, اس سے بھی زیادہ پاپولیشن تھی کس کی؟ ایسٹ پاکستان کی, بنگالیوں کی. بنگالی ہمارے سے زیادہ تھے لیکن ان کے ساتھ سلوک پھر بھی اچھا نہیں کیا گیا. یہ پہلی بار ہوا کہ ایک میجورٹی جو ہے وہ مائنورٹی سے الگ ہوئی ہے, یعنی ان کی پاپولیشن زیادہ تھی. تو ہم کشمیر کرتے رہتے ہیں, اور 1947 سے لیکن 1971 میں بنگلہ دیش ایک الگ ملک بن گیا. وہ صرف یہ ایک جنگ کی وجہ سے نہیں بنا ہے. اگر آپ تھوڑا سا غور کریں ان وجوہات پہ کہ یہ کیوں بنا ایسا ملک, کہ ہم نے کیا کیا. دیکھیں 1947 میں جب ہم ایک ملک بنے ہیں, اس کے ایک سال بعد 1948 میں قائد اعظم صاحب نے تقریر کی, اور ڈھاکہ میں یہ تقریر کی. انہوں نے کہا کہ پاکستان کی صرف ایک ہی لینگویج ہوگی اور وہ ہوگی اردو. آپ دیکھ لیں انڈیا میں 27 الگ الگ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں قومیں ہیں, نیشنل لینگویج, لیکن ہمارے قائد اعظم صاحب نے کہا کہ جی ایک لینگویج ہوگی. اس بنیاد پر بنگلہ دیشی عوام قائد اعظم کے بارے میں خلاف ہوگی کہ نہیں, ہم بنگالی اچھی خاصی پاپولیشن ہے, ہمیں تو اردو آتی نہیں ہے. اور آپ کا بھی جو پاکستان, آپ کا دوسرا ہے ویسٹ پاکستان جو آج کل کا ہے, اس میں بھی ایک طرف بلوچی ہیں, ایک طرف کے پی کے والے ہیں, ان کو خود کو اردو نہیں آتی, سندھیوں کو بھی اردو نہیں آتی, صرف پنجاب والوں کو کچھ کو آتی ہے. آپ نیشنل لینگویج کہہ رہے ہیں, یہ چیز تھی. اس کے علاوہ دیکھیں شروع سے لے کر خاص طور پہ ایوب خان کی اگر حکومت کہیں تو ایسٹ پاکستان کے لوگوں کو اتنا ڈیولپ نہیں کیا گیا, وہاں پہ اتنی انڈسٹریز نہیں لگائی گئی, حالانکہ پاپولیشن زیادہ تھی. ان کے جو ریسورسز تھے وہ جو بیچے جاتے تھے دوسرے ملک, اس کے بدلے میں ان پر نہیں ترقی کی جاتی تھی. اس کے پیسوں سے اسلام آباد بن رہا تھا, کراچی بن رہا تھا, لاہور بن رہا تھا, لیکن ان پر نہیں ہو رہا تھا, اس لیے بھی لوگ ان کے خلاف ہوئے. اور اگر میں ایک اور چیز بھی آپ سے کہوں کہ دیکھیں اگر ہم ایسا کرتے کہ جو ایسٹ پاکستان ہے, یہاں ڈھاکہ پہ مسلم لیگ بنی تھی 1906 میں, جس نے پاکستان تحریک کی بنیاد رکھی, تو یہی ایک اپنا کہہ رہے علاقہ تھا کہ جہاں سے پاکستان سٹارٹ ہوا تھا. انہوں نے بڑی قربانیاں دی تھی بنگالیوں نے, لیکن ہم نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا. اگر ہم بھائی چارے سے رہتے تو چیزیں صحیح ہو سکتی تھی. دوستو ایک چیز ہمیں ماننی پڑے گی کہ 1600 کلومیٹر کا فاصلہ تھا ویسٹ پاکستان اور ایسٹ پاکستان کے درمیان. یہ ویسٹ پاکستان ہے جو آج کا پاکستان ہے, اس کے بعد آتا تھا انڈیا, اور پھر آتا تھا یہ کیا ہمارے پاس ایسٹ پاکستان جو کہ آج کا بنگلہ دیش ہے. تو کوئی زمینی راستہ نہیں تھا کہ ہم وہاں جا سکیں, اس لیے ہمارا ان کے ساتھ کنیکشن بھی اتنا نہیں رہا, اور انڈیا کو انٹرفیئر کرنے کا بھی آسانی سے موقع مل گیا. ٹھیک ہے, اس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو نے عوام کو کہا کہ میں اب ایک نیا ملک بناؤں گا, ایک نیا ولولہ دیا. ہم نے کہا ہم ایٹامک پاور بنیں گے, گھاس کھا لیں گے لیکن ایٹامک پاور ضرور بنیں گے. 1974 میں ہمارے پاس اسلامک سمٹ بھی ہوا, جس میں دنیا کے بہت بڑے بڑے لیڈرز آئے. ٹھیک ہے, اس میں کرنل قذافی بھی تھے, اور اس میں وہ تھے صدر صدام حسین بھی تھے, اس میں سعودی عرب کے کنگ فیصل بھی تھے. تو بہت سارے لیڈرز ہمارے پاس آئے جن سب کو ہی قتل کر دیا گیا. ذوالفقار علی بھٹو بھی پھانسی دی گئی. تو یہ بھی ایک واقعہ ہے. لیکن 1973 میں ہم نے اپنا آئین بھی بنایا, کانسٹیٹیوشن پاکستان ایک ترقی کی راہ پہ گامزن ہونا شروع ہو گیا, اور اس کے بعد پھر ایک مارشل لا لگ گیا جو لگایا ضیاء الحق نے 1977 میں. تو یہ تھی پاکستان کی تاریخ. اور آج کا اگر آپ بنگلہ دیش دیکھو تو اس کا جو ٹکا ہے وہ آپ کے روپی سے زیادہ ہے. ٹھیک ہے, اور ہم کہتے ہیں کہ یہ بنگالیوں نے جو ہے وہ ایک قسم کا کہہ رہے ہیں کہ اچھا ہی فیصلہ کیا الگ ہو کے, شاید اگر یہاں پہ ہوتے تو شاید ان کے ساتھ اچھا سلوک نہ ہوتا. لیکن ہمیں یہ چاہیے کہ کوئی بھی آپ کے ساتھ جو ابھی صوبے یہاں پہ موجود ہیں ان کے ساتھ ایسا سلوک نہ کیا جائے کہ وہ الگ ہونا چاہیں. وہ بلوچستان ہو, وہ کے پی کے ہو, ان سب کو حقوق پورے دیے جائیں گے تو خوش رہیں گے. یہی چیز شیخ مجیب الرحمان نے کہی تھی کہ صوبوں کو پاور زیادہ دی جائے گی, یہ نہیں کہ وفاق کے پاس زیادہ پاور ہوگی, ایک سینٹرل اتھارٹی کے پاس. یہی چیز تھی جس کی بنیاد پر ان کو غدار کہا گیا, جو کہ ابھی 18th امینڈمنٹ حالانکہ کی گئی تھی 2010 میں ہمارے حکمرانوں نے مل کر کے صوبوں کو زیادہ حقوق ملیں گے. وہ اب جا کے 2010 میں جا کے ان کو سمجھ آیا جو 1970 سے بات چلی تھی, اور اس سے بھی ہم نے شاید سبق نہیں سیکھا. آپ دیکھ لیں بلوچستان میں واقعات ہو رہے ہیں. اور مزے کی بات ہے کہ اگر انڈیا چاہتا تو اس وقت کیا کرتا, وہ یہ کر سکتا تھا کہ جو ہمارے ایسٹ پاکستان ہے, بنگلہ دیش جو بنا, اس بنگلہ دیش کو بنگلہ دیش نہ بننے دیتا, اس کو انڈیا میں ہی مرج کر لیتا. وہ ایسا بھی کر سکتا تھا. ٹھیک ہے, تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. خدا حافظ.